أشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله مولانا العلي العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین. میرے پیارے دوستو, بزرگو, بھائیو, سب سے پہلے میں اس محفل کے میزبانوں کو دل کی گہرائیوں سے مبارک پیش کرتا ہوں جنہوں نے محبت کے ساتھ اس محفل کو سجایا ہے. پھر اہل محلہ کو مبارک پیش کرتا ہوں جو اس بابرکت محفل میں شریک ہوئے ہیں. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی یہ حاضری اپنے بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے, اور جو باتیں ہم یہاں سنیں اللہ تبارک و تعالی ہمیں سمجھنے کی اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اس محفل کا عنوان ہے استقبال رمضان. یہ بھی میرے نبی کی سنت ہے کہ رمضان کی آمد سے پہلے آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم ایک محفل سجایا کرتے تھے. اس محفل میں اپنے صحابہ کو, اپنے غلاموں کو رمضان کے فضائل سنایا کرتے تاکہ ان کو پتا چلے کہ رمضان ہے کیا, رمضان کے فوائد کیا ہیں, فضائل کیا ہیں, اثرات کیا ہیں, ثمرات کیا ہیں, رمضان میں کیا کرنا چاہیے اور کیا نہیں کرنا چاہیے. جب یہ محفل ہوتی ہے استقبال رمضان کی تو گویا ہم اپنے نبی کی ایک سنت پر عمل کر رہے ہوتے ہیں. تو رمضان المبارک کی آمد آمد ہے, اور ایمان والوں کے چہرے خوشی سے کھل اٹھتے ہیں. میرے آقا نے فرمایا ہے کہ مومنوں کے لیے سب سے زیادہ اچھا اور خوشی والا مہینہ رمضان کا ہوتا ہے, اور منافقوں کے لیے سب سے برا مہینہ اور سب سے کٹھن مہینہ منافقوں کے لیے رمضان کا ہوتا ہے. اب یہ بات بھی ایک کسوٹی ہے, ایک پرکھ ہے, ایک امتحان ہے. اس بات کو سامنے رکھ کے ہر کوئی اپنے اپنے ایمان کو تول سکتا ہے کہ میرے اندر کتنا ایمان ہے. تارازی میں وزن کیو ویندو آ, شیون جو وزن تارازی میں کیو ویندو آ, تا ہی شے کلو آ, ب کلو آ, پنج کلو آ, چار کلو آ, ایمان جو وزن کیئے کجے تو مجھے اندر میں ایمان گھڑو ہوا. ایمان کے وٹن سان توڑیو نویدو ہوا,
ईमान को तोला और नापा नहीं जाता, ईमान ऐसी रूहानी और गैर मरई कुवत है जो महसूस की जाती है, लेकिन उस ईमान को नापने का पैमाना मेरे नबी ने फरमाया कि रमजान का महीना। आप देखें रमजान के आने की कितनी आप खुशी महसूस कर रहे हैं, आपके दिल में रमजान का कितना इश्तियाक है, कितनी मोहब्बत है, कितनी चाहत है कि काश जल्दी रमजान पहुंच जाए और मैं रोजे रखना शुरू कर दूं। फजलाबाद के लोगों, क्या आपके दिल में भी रमजान का इश्तियाक है या नहीं? जिनको है जरा हाथ खड़ा करें, तो फिर आपको मुबारक है, आपके कल्ब में ईमान भी है, यही ईमान की निशानी है। और मेरे आका फरमाते हैं कि अगर मेरी उम्मत को पता चले लो यालमुल इबाद मा रमदान लतमन्नत उम्मती अन यकून सनत कुल्लुहा, अगर मेरी उम्मत को पता चले कि रमजान के फजाइल क्या हैं, रमजान के फवायद क्या हैं, रमजान में क्या कुछ मिलता है, अगर मेरी उम्मत को यह पता चले तो वो ये तमन्ना करें कि मेरे मौला ये एक महीना क्यों बनाया, पूरा साल ही रमजान कर देता। फजलाबाद वालों, मेरे नबी फरमा रहे हैं कि अगर तुम्हें पता चले कि रमजान में क्या कुछ मिलता है, रमजान में कितनी रहमतें और बरकतें नसीब होती हैं, तो तुम ये तमन्ना करो कि ये एक महीना क्यों हुआ, एक काश की और भी 11 महीने मिल जाते, पूरा साल ही रमजान चलता। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और कुरान मजीद में रब्बे जुल जलाल ने फरमाया फमन शहद मिनकुम शर फलयसुम, जो भी इस महीने को पाले उसको चाहिए इसके रोजे रखे। जो रमजान का महीना पाले, रमजान कब शुरू होता है? जब चांद नजर आता है। जी बोलो, जब चांद नजर आता है तो रमजान शुरू हो जाता है। कुरान फरमाता है कि जब तुम रमजान को पालो उसके रोजा रखा करो। अभी एक आलिम ऐसी तकरीर कर रहा था तो एक रांगड़ ने सुन ली, एक अल्लाह के बंदे ने तकरीर सुन ली कि भाई चांद देखोगे तो रोजे फर्ज हो जाएंगे। अब जैसे 29 तारीख हुई वो घर में छुप के बैठ गया। लोगों ने कहा भाई बाहर नहीं निकलता, बोला बाहर निकलूंगा चांद पे नजर पड़ेगी रोजा फर्ज हो जाएगा। मौली साहब ने कहा है कि चांद को देखोगे रोजा फर्ज हो जाएगा, इसलिए ना मैं बाहर निकलूं ना चांद को देखूं ना मुझ पर रोजा फर्ज हो, छुप के बैठ गया। एक दिन गुजरा, दूसरा दिन गुजरा, आकर उसको खींच के घर वालों ने बाहर निकाला कि भाई ऐसे होता है क्या, क्यों बैठ गया है, बाहर निकलो। अब बाहर तो निकला लेकिन गर्दन यूं नीचे, गर्दन ऊपर नहीं कर रहा था कहीं चांद पे नजर न पड़ जाए, गर्दन नीचे नीचे बाहर निकला। कोई नहर के किनारे से, कोई लैंड चैनल के किनारे से जा रहा था तो अचानक वो चांद का साया, चांद का अक्स उसने पानी में देखा। गर्दन तो नीचे थी ना, अब चांद जो देख लिया तो कहने लगा घुस जा मेरी आंखों में, कर ले रोजा फर्ज। समझे? ये वाक्या जो अभी मैंने सुनाया आपको, ये मौलाना अशरफ अली थानवी ने लिखा, इसलिए मैंने जात भी ली क्योंकि मौलाना ने यही इसी तरह बयान किया।
तो ये बाज लोग कहते हैं कि ये रमजान यार कैसा रमजान आ गया, खाने पीने के मजे खत्म हो गए। नहीं, मोमिन कहते हैं कि रमजान का महीना, एक काश ये एक महीना न होता, पूरा साल ही रमजान चलता। गिरामी, तो रमजान उल मुबारक आ रहा है, क्या आप उसके इस्तकबाल के लिए तैयार हैं? बोलो, तैयार हैं आप? रोजे रखोगे, रमजान को मनाओगे या छुप जाओगे घर में? नहीं, ये महीना छुप जाने का नहीं, ये मस्जिदों की तरफ चलने का महीना है, मस्जिदों को आबाद करने का महीना है, कुरान की तिलावत का महीना है, अल्लाह के जिक्र का महीना है, ये दुरूद और सलाम का महीना है, ये बरकतों और रहमतों के हुसूल का महीना है। कुरान मजीद ने फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनु, ए ईमान वालों, सुभान अल्लाह, ये बुलावा है रब का, ये बुलावा है मालिकुल मुल्क ज़ुल जलाल वल इकराम का। अल्लाह पुकार रहा है किसको? ईमान वालों को। बोलो, किनको बुलावा है? ईमान वालों को। या अय्युहल्लज़ीना आमनु, ए वो लोगो जो ईमान लाए हो, कुतिबा अलैकुमुस्सियाम, तुम्हारे ऊपर रोजे फर्ज कर दिए गए हैं, कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन कब्लिकुम, इस तरह तुम पर भी रोजे फर्ज हैं जिस तरह तुमसे पहली उम्मतों पर भी रोजे फर्ज थे। ये रोजे सिर्फ तुम पर फर्ज नहीं हुए, तुमसे जो अगली उम्मतें थी, हजरत मूसा की उम्मत पर भी रोजे थे, हजरत ईसा की उम्मत पर भी रोजे थे, हजरत दाऊद की उम्मत पर भी रोजे फर्ज थे, हजरत नूह की उम्मत पर भी रोजे फर्ज थे, और तुम मुसलमानों पर भी रोजे। क्यों? इस रोजे रखने का क्या फायदा है, क्या नफा है? ये भूखा और प्यासा रहना, अल्लाह को तुम्हारी भूख मतलूब नहीं, तुम्हारा प्यासा रहना अल्लाह को मतलूब नहीं। लअल्लकुम तत्तकून, तुम रोजे रखोगे तो तुम यकीनन मुत्तकी और परहेजगार बन जाओगे। ये रोजा तुम्हें मुत्तकी बना देगा, तुम्हें परहेजगार बना देगा। जब तुम रोजे रखोगे, तवज्जह है मेरी तरफ, आप मेरी जुबान समझ रहे हैं? बोलो, समझ रहे हैं मेरी बात को? मेरे दोस्तों, रोजा रखना सिर्फ भूखा रहने का नाम नहीं, खाने पीने से अपने आप को रोकने का नाम नहीं, अपनी घरवाली से अपने आप को रोकने का नाम नहीं। लअल्लकुम तत्तकून, ये रोजा, इसका फलसफा ये है, इसका असर ये है, इसका नफा ये है कि रोजा तुम्हें मुत्तकी बना देगा, परहेजगार बना देगा। एक महीना ये कोर्स है, कोर्स एक महीने का कोर्स है। इस एक महीने में सेहरी से लेकर अफतारी तक हलाल तैयब पाकीजा चीजें, उनसे भी खुद को रोकने ना है। रोजा किसे कहते हैं? भाई, आपका फ्रिज भरा हुआ है, उसमें फ्रूट भी पड़े हैं, शरबत भी रखा है, ठंडा पानी भी रखा है, कोई देखने वाला भी नहीं, आप घर में अकेले हैं, आपका फ्रिज खानों से भरा पड़ा है, लेकिन आप खाते नहीं, हाथ नहीं लगाते, ठंडा पानी पड़ा है, प्यास के मारे आपके होंठ खुश्क हो गए हैं, आपका पेट भूख से अंदर कुलवाला पड़ रहा है, लेकिन आप खाने को हाथ नहीं लगाते। क्यों? किसने रोका है? सिर्फ अल्लाह के लिए। बोलो, किसके लिए? अल्लाह के लिए, अपने रब की खातिर।
कोई देखने वाला नहीं, कोई पूछने वाला नहीं, कोई रोकने वाला नहीं, लेकिन होते हुए भी आप खानों से पीनों से और अपनी ख्वाहिशात नफसानी से अपने आप को पूरा दिन रोके रखते हैं, क्योंकि रब का फरमान है। पूरा महीना आपने ये एक तरबियत हासिल कर ली कि हलाल पाकीज़ा चीजों से भी अपने आप को रोका। अब ये आपके वजूद के अंदर एक फरमा बरदारी की आदत पैदा हो जाएगी। अब फरमा बरदारी की आदत पैदा हो जाएगी। अब ईद हो गई, रमजान खत्म हो गया, अब खाना जो हलाल है वो खाते रहो, जो पीना हलाल है वो खाते रहो पीते रहो, घर वाली हलाल है जो मनकूहा है निकाह वाली है उसके साथ तुम अपनी ख्वाहिश पूरी करते रहो, लेकिन जिस रब ने तुम्हें हलाल खाने से मना किया था रमजान में, अब शवाल में, जुलकाद में, जुलहज में, 11 महीनों में वो रब तुम्हें मना करता है कि हलाल बेशक खाओ हराम से बचा करो। जिस रब की खातिर फ्रिज भरा पड़ा था ठंडे पानी का, तूने नहीं पिया क्योंकि मेरे रब का हुक्म है, उस रब की खातिर हलाल पीने से तूने अपने आप को बचाया, अब रमजान के बाद वो पीना भले पी लेकिन शराब से बचना, खरे पीने से बचना, चरस इस्तेमाल करने से बचना कि ये हराम है। अरे जिस रब की खातिर तू हलाल से बच रहा था, अब उस रब की खातिर क्या हराम से नहीं बचेगा? ये रोजे का फलसफा है। जिस रब की खातिर तेरे निकाह वाली औरत, तेरी घर वाली, पूरा दिन तूने उससे अपने आप को रोके रखा, अब जब रमजान गुजर गया तो कम से कम पराई औरत जो हराम है, जिसको छूना हराम है, जिसको देखना हराम है, जिसकी कुर्बत करना तुझे हराम है, उस रब की खातिर अब हराम से अपने आप को बचा तो तू तकवा वाला मुत्तकी बंदा बन जाएगा। لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ ये रोजा है जो तुम्हें मुत्तकी बना देगा, तुम्हें परहेजगार बना देगा, और जो मुत्तकी है वही अल्लाह के वली हो जाते हैं। सुभान अल्लाह। बोलो मुत्तकी कौन होते हैं? अल्लाह के वली। आज तो भाई बुजुर्ग विलायत ये भी बहुत सस्ती हो गई है, जो घर से रूठता है वो भी छोटा सा आस्ताना खोल लेता है, वो भी पीर बन जाता है, ए या नहीं? अब ठंडे पड़ गए, आपने भी कोई पीरी की दावा की है क्या? नहीं, आप पीर नहीं बने, आप क्यों घबराते हैं? मैं अपने पटे भाइयों से बात कर रहा हूं, पीर भी बहुत हो गए हैं, नमाज नहीं पढ़ते, रोजा नहीं रखते, बड़ी बड़ी मूछें रखी हुई हैं, सारी उंगलियों को भर दिया है अंगूठियों से, देखे है ना, समन सरकार ते वञी ॾिसो ना, पीऊं था चर्श, घुमऊं था अर्श, मदीने वारो साईं हिकिड़ो भेरो वियो अर्श ते, सो बि बुराक आयो, जिबरील आयो, इत्माम थियो, सवा लख नबी अक्सा में गॾु थिया, तॾहिं हुज़ूर विया हिकिड़ो भेरो मेराज करण, हेसीं भंग जो कूंडो पीए रोज़ अर्श घुमे, समझो था गाल के ना था तुमको। अब दो बीवियां थी, एक मवाली की दो बीवियां थी, वो नशे में टुन होके घर पहुंचा, कोई पता नहीं चल रहा है, जब घर पहुंचा तो एक बीवी को कहता है कि बहन मुझे पानी तो पिला। अब घर वाली को बोला बहन मुझे पानी पिलाओ, तो दूसरी घर वाली ने कहा कुछ शर्म करो, अपनी घरवाली को बहन बोल रहे हो, तो उस दूसरी घरवाली को बोलता है अम्मा तू ही पिला दे। अब ऐसे लोग भी पीर बने हुए हैं, कहते हैं ये भी अल्लाह वाला है,
اور ہم لوگ جو ہے نا بہت ہی سطحی ذہن رکھنے والے یہاں نبوڑوں کو لیے اور کراچی کے لوگ آتے ہیں یہ بھی پہنچا ہوا بندہ ہے دم کرانے کے لیے دھاگا پڑانے کے لیے پتہ نہیں کہاں کہاں سے لوگ آ جاتے ہیں کہتے ہیں یہ بھی پہنچا ہوا ہے وہ کولی ہے مینگوار ہے کافر ہے اللہ کو نہیں مانتا اس کو بھی لوگ ولی سمجھتے ہیں یاد رکھیے جو شریعت سے باہر ہوتا ہے وہ کبھی ولی نہیں ہوتا ولی وہ ہوتا ہے جو میرے نبی کی سنت اور شریعت کا تابع ہے سبحان اللہ سبحان اللہ میرے آقا فرماتے ہیں حجۃ الوداع میں جب میرے آقا 125,000 صحابہ سے مخاطب تھے میرے نبی نے فرمایا ان اولیاء اللہ المسلون سن لو میرے امتیوں سن لو بلا شک اللہ کے ولی وہ ہیں جو نمازی ہوتے ہیں بولو ولی کون ہوتے ہیں جو نماز پڑھنے والے ولی ہوتے ہیں سبحان اللہ وَمَنْ يُقِيمُ الصَّلَاةَ الْخَمْسَ الَّتِي كَتَبَهُنَّ اللَّهُ جن پر پانچ نمازیں اللہ نے فرض کی ہیں جو وہ پانچ نمازیں ادا کرتے ہیں یہ اللہ کے ولی ہیں سبحان اللہ وَيَسُومُ رمضان اور ولی وہ ہیں جو رمضان کے روزے رکھتے ہیں بولو کون ہوتے ہیں ولی کون ہوتے ہیں جو نماز پڑھتے ہیں جو رمضان کے روزے رکھتے ہیں جو روزہ نہیں رکھتا جو نماز نہیں پڑھتا امام الانبیاء نے فرمایا رسول اکرم ہادی عالم نے فرمایا کہ وہ ولی نہیں ہو سکتا ولایت کا راستہ ہے نماز اور رمضان کے روزے معلوم ہوا کہ روزے متقی بھی بناتے ہیں تو روزے ولی بھی بناتے ہیں ولایت کا راستہ نماز سے گزرتا ہے ولایت کے راستے میں روزے کا دروازہ پڑتا ہے جب وہ دروازہ نہیں گزرو گے تو اس گھر میں داخل نہیں ہو سکتے مثلا یہ عمارت ہے یہ بڑی بلڈنگ بنی ہوئی ہے اس بلڈنگ کے چاروں طرف بڑی دیوار بنی ہوئی ہے لیکن دروازہ ایک ہی ہے اب دیوار پھلانگ کر تو آپ نہیں جا سکتے نا آپ جائیں گے اگر گھر میں جانا ہے تو دروازے سے جانا پڑے گا میرے دوستو ولایت بھی ایک قلعہ ہے کوئی جانا چاہتا ہے تو اس کو نماز والے دروازے سے اور روزے والے دروازے سے جانا پڑے گا جو روزہ نہیں رکھتا جو نماز نہیں پڑھتا جو اللہ کے احکام کو نہیں مانتا وہ نہ متقی بن سکتا ہے وہ نہ ہی اللہ کا ولی بن سکتا ہے میرے آقا فرماتے ہیں من صام رمضان وعرف حدودہ وتحفظ ما ينبغي له ان يتحفظ كفر ما قبله یہ امام ابن حبان نے روایت بیان کی ہے میرے آقا فرماتے ہیں جس میرے امتی نے رمضان کے روزے رکھے اور رمضان کی حدود کو پہچانا رمضان کے آداب کو پہچانا رمضان کے حدود کا تحفظ کیا صرف روزہ رکھنا ہی نہیں لیکن رمضان کے آداب کو بھی سمجھنا پڑے گا آپ روزے سے ہیں لیکن آپ اپنے بچوں کو بھی روزہ رکھائیں گے اپنے گھر والوں کو بھی روزہ رکھوانا پڑے گا اگر
بالفرض آپ مریض ہیں، روزہ نہیں رکھ پائے ہیں، لیکن ادب یہ ہے کہ روزے داروں کے سامنے کھانا نہیں پڑے گا، پینا نہیں پڑے گا، رمضان کا ادب اور احترام کرنا پڑے گا۔ میرے دوستو، ایک مجوسی تھا، مجوسی غیر مسلم تھا، مر گیا، کسی نے دیکھا جنت میں گھوم رہا ہے، پوچھا تو تو مجوسی، تو تو غیر مسلم، یہ جنت حرام ہے کفار پر، کافروں کے لیے اس کے در نہیں کھلتے، تو مجوسی ہو کر جنت کے باغوں میں گھوم رہا ہے، کیا مسئلہ ہوا، کس عمل کی وجہ سے تو جنت میں آیا؟ اس نے کہا کہ سنو، ایک دن میرا بیٹا تھا اور وہ روٹی کا ٹکڑا لے کے باہر نکلا، کھاتے ہوئے جا رہا تھا، تو میں نے اسے کہا کہ بیٹے تو حیا نہیں آتی تجھے، تجھے پتا نہیں مسلمانوں کا مہینہ رمضان آ چکا ہے، مسلمانوں کا روزوں کا مہینہ رمضان ہے، اس میں یہ کھانا لے کر، یہ روٹی لے کر سرے عام کھا رہا ہے، میں نے اپنے بیٹے کو تھپڑ ماری، اس کو رمضان کا ادب سکھایا، بس یہ ادا میرے رب کو بھا گئی، یہ ادا رب کو پسند آ گئی، جب میری موت ہوئی اللہ نے مجھے کلمہ نصیب کیا، کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو کے مرا، میرے رب نے فرمایا تو نے میرے رمضان کی عزت پہچانی ہے، جا تجھے کلمہ بھی دیتے ہیں، تجھے جنت بھی دیتے ہیں۔ رمضان کے آداب کو پہچاننا پڑے گا، ان کی حدود کا تحفظ کرنا پڑے گا۔ میرے آقا فرماتے ہیں پھر کیا ہوگا، کفر ما قبل ہو، پوری زندگی میں جو کچھ پہلے کر چکا سب کو اللہ تعالی مٹا دے گا، جتنی خطائیں ہوئیں، گناہ ہوئے، برائیاں ہوئیں، بے فرمانیاں ہوئیں، رمضان کے روزے بھی رکھے، رمضان کے حدود کا، حقوق کا تحفظ بھی کیا، وہ پوری زندگی کے گناہوں سے پاک بنا دیا جاتا ہے۔ پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، میرے آقا نے فرمایا اتاکم شہر رمضان، میرے غلامو سن لو، تم پر رمضان آ گیا، حضور سنا رہے ہیں، ہمارے نبی آگاہ فرما رہے ہیں، تم پر رمضان آ گیا۔ وہ کیا ہے رمضان؟ شہر المبارک، یہ ایسا مہینہ ہے جو برکتوں والا ہے۔ بولا کیسا ہے؟ بولو کیسا ہے؟ یہ برکتوں والا ہے۔ برکت پتا ہے کسے کہتے ہیں؟ سبحان اللہ جی، ماسترن کا پوچھو، 50,000 پگار کھڑی تو اچے 15 تاریخ کا پو وری ہتھ خالی پوری ادھر وٹھندو دو، 50,000 میں 15 ڈیاں پورا نہ تھا پہنچو تو پیسے میں برکت نہ ہی، سبحان اللہ سبحان اللہ، پٹ جڑے برکت اچی ونے نا تپو کنا بھی خرار تھی ویندا ہن، وہ روپیا بھی ہزار تھی ویندا ہن، ہزار انبار تھی ویندا ہن،
برکت ہوجے تو تھوڑی شے گھنی تھی ویندی یا برکت ہوجے تو مجا دوستو جی حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مدینے والے سائیں دعا دینی مولا انس جے مال میں اے بچن میں برکت ہوئی مدینے والے دعا دینی سائیں اچے جو انس کے اولاد تھیو اچے پٹر پوٹرا ڈوٹرا مال ودیا جے کے فرج جے کے جانور ہکڑو پھر دیندا حضرت انس جا بب ٹے ٹے پھر دین کھجور سال میں ہکڑو بیرو میوا دیندی آ پر حضرت انس جی کھجور چھے چھے مہینے میوا پئی دے تو تے مصطفی جی ذات برکت جی دعا جو کئی سبحان اللہ پچاڑی جڑے کوراڑو تھو 120 سال عمر تھی ویس کہیں 120 سال عمر جڑی مل عید تے نکرندو ہو تے سجی جماعت پنجی ہوندی پٹر پوٹرا موٹرا پر پوٹرا سبحان اللہ سمجھو تا گل کی جمعے تے جو ایندو ہو تے سجی مسجد بھر جی ویندی ہے نا سجے اولاد سا سبحان اللہ تو برکت جو پئی جی وئی برکت جو مفہوم یو آ تو تھوڑی شے گھنی تھی وجے سائیں فرمائن تھا تو رمضان جو مہینو برکت وارو مہینو آ رمضان جے مہینے میں جے کو رمضان جو قطر سنانے انہیں جے مال میں برکت اولاد میں برکت عزت میں برکت انہیں جے بچن میں برکت انہیں جے پیسن میں برکت انہیں جے عمر میں برکت اب آپ تجربہ کریں میں نے خود دیکھا ہے کہ رمضان میں ہمارے پاس مہمان کثرت سے آتے ہیں ہم اگر 10 آدمیوں کا کھانا پکاتے ہیں تو اور مہینوں میں 10 کا کھانا 10 ہی کھا لیتے ہیں لیکن رمضان میں ایسا ہوتا ہے ہم 10 کا کھانا پکاتے ہیں 20 آ کر کھا جاتے ہیں کھانا بچ جاتا ہے یہ رمضان کی برکت ہے آپ دیکھیں نا رمضان کے مہینے میں ہر گھر میں کہیں گوشت پک رہا ہوتا ہے کہیں مچھلی پک رہی ہوتی ہے کہیں پکوڑے تیار ہو رہے ہوتے ہیں آپ خود اندازہ کریں کہ اور مہینوں میں اور رمضان کے مہینے میں آپ کے گھر میں فرق ہوتا ہے یا نہیں ہوتا بولو آپ ابھی چاند کھڑا ہوگا پھر آپ دیکھنا یہ حضور کی حدیث کو خود تم اپنی عملی تجرباتی زندگی میں دیکھ لینا حضور نے جو فرمایا ہے وہ حق ہے برحق ہے اور سچ ہے میرے آقا فرماتے ہیں کہ یہ رمضان ہے جو برکتوں والا مہینہ ہے وہ مہینہ آ گیا ہے فرض اللہ علیکم صیامہ میرے غلاموں سنو رمضان کے روزے اللہ نے تم پر فرض کر دیے ہیں بولو رمضان کے روزے تم پر کیا ہے یہ فرض ہے اور دوسری روایت میں وَسَنَنْتُ قِيَامَهُ اور رمضان کے راتوں کو قیام کرنا کھڑے ہو کر نماز پڑھنا یہ میں نے اپنی سنت تمہارے لیے بنائی ہے رمضان کے روزے اللہ کا فرض ہے اور راتوں کو جاگنا قیام کرنا یہ رسول اللہ کی سنت ہے فضل آباد کے لوگوں ہمیں اللہ کا فرض بھی قبول ہے نبی کی سنت بھی کس کس کو قبول ہے جس کو اللہ کا فرض قبول ہے وہ دایاں ہاتھ کھڑا کرے جس کو نبی کی سنت بھی قبول ہے دونوں ہاتھ کھڑے کرے سنت بھی قبول ہے تو پھر روزے رکھو گے ہکڑے بروچے کے منہ نصیحت کئی بابا رمضان جا روزہ رکھ رکھ سا پر ٹرائی رکھ سا ٹرائی روزے رکھ سا مجھے ٹرائی کیوں ٹری کیوں نا آگے ٹرائے روزے رکھسا ہکڑا ایڈو ہتھ گھتے سی پیا ایڈو ہتھ گھتے سی ٹری چھاولی پچھوں جو یہ ٹھکا دے ساتھ تھو جنت وچ صاحب ٹرے تو کون رکھندو ہاں ماں بتا جو پاڑے جو ہاں مجھے پاڑے میں بھی تو آئندہ ہو مسجد میں پہریوں 2-3 تاریخوں سے مسجد فل
وری جری منا 7-8 تاریخ تھی ہمرا لبھنی گڑے مٹھل کاڈے ویا لیا مکڑ کھائی وئی جماعت کے مچھر بکھنا تھی ہے کاڈے جماعت تھی وئی جمعے تے نظر ہیندا وری آخری 27 تھیندی 29 تھیندی او عید تھیندی انہے تے پو وری نظر ہیندا نہیں آپ وعدہ کریں کہ انشاءاللہ اللہ نے صحت دی توفیق دی تو 30 روزے رکھیں گے سبحان اللہ حضرت مولا علی شیر چلی فاتح خیبر ہم سنیوں کے پیر مشکل کشا مولا علی شیر چلی فرماتے حبب علی من دنیاکم ثلاث تمہاری دنیا میں سے مجھے صرف 3 باتیں پسند آئی ہیں کتنی باتیں مولا علی کے ماننے والوں علی کے مرید کہلانے والوں علی کا نام جپنے والوں علی علی بولتے غم نہ آوے کول علی کا نام تو لیتا ہے لیکن علی کا سن علی کا طریقہ بھی سن علی کی سنت پر بھی عمل کر کے بھی علی کا کیا طریقہ ہے مولا علی فرماتے ہیں حبب الی من دنیاکم ثلاث مجھے تمہاری ساری دنیا میں سے صرف 3 باتیں پسند آئیں الضرب بالسیف والاکرام للضیف والصوم في الصيف قربان جائیں علی کے الفاظ پر کیا تو ترنم ہے کیا تغنم ہے کیا الفاظ کا چناؤ ہے کیا فصاحت ہے کیا بلاغت ہے ساری دنیا کے لوگوں کا کلام ایک طرف کرو مولا علی کا کلام سب سے اعلیٰ اور بالا ہے آپ فرماتے ہیں مجھے 3 چیزیں پسند آئیں پہلی بات یہ کہ اللہ کی راہ میں جہاد کروں تلوار میرے ہاتھ میں ہو اور ہنس ہنس کے میدان جنگ میں کفار کو قتل کرتا رہوں مرہب جیسے کٹھور دل کفار کو ٹکڑے ٹکڑے کروں مجھ کو بڑی بات یہ پسند آتی ہے کفار سے لڑائی کرنا جہاد کرنا یہ مجھے پسند ہے یہ میری زندگی کی پسندیدہ پہلی چیز اور دوسری چیز والاکرام للضیف مہمان آئیں میرے پاس ان کو کھلاؤں ان کی خدمت کروں ان کو اپنے ہاتھوں سے کھانا کھلاؤں ان کا بستر بچھاؤں ان کی خدمت کرنا یہ مجھ علی کو بڑی یہ بات پسند آتی ہے اور تیسری بات آپ فرماتے ہیں وَالصَّوْمُ فِي الصَّيْفِ گرمیاں ہوں شدت کی گرمیاں ہوں اور علی روزے سے ہو گرمیوں میں روزہ رکھنا مجھے بڑا اچھا لگتا ہے علی جو حبدار سٹائن وارو موالی رکھیں روزو موالی سمجھو دا نا موالی رکھیں روزو سج جری ملہ ہی متھے آئے وہاں چھے بیڑی جی باڑ لگس کیری ملہ گھر میں اندر ونجے کیری ملہ باہر اندر باہر زال پہ پچھے چھاتیو دی وری سج کے رسے وری سج کے رسے وری چلم کے رسے ہاں سج کے رسی چھے دو ٹنگیل اللہ ٹنگیل اللہ قوم تو بتائے ٹنگیل اللہ ہاں سج جو ٹیم تھی تے لہی یہ علی جو مرید تو سنائے علی جو حبدار تو سنائے علی کا مرید یہ نہیں جو روزہ میں رکھے جو یہ حرام چیزیں استعمال کرے یہ سگریٹ نوشی کرے حقہ نوشی کرے یہ علی کا مرید نہیں یہ تو میرے دوستو شیطان کا پیروکار ہے علی کا مرید وہ ہے جو علی کی طرح گرمیوں کے روزے رکھتا ہے سبحان اللہ اور شدت کی گرمیوں میں روزہ رکھنا روز محشر کا دن جب سورج سوا نیزے پر ہوگا زمین تانبے کی ہوگی لوگ اپنے
گرمیوں کا روزہ بچائے گا، گرمیوں کا روزہ، روز محشر جس دن کوئی چھاؤں نہیں ہوگی، کوئی چھپر، کوئی شامیانہ نہیں ہوگا، لیکن جو گرمیوں کے روزے رکھتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو اپنے عرش معلی کا سایہ عطا کرے گا. چاہیے تو ماشاءاللہ ابھی رمضان شروع نہیں ہوا، آج بھی 42 ڈگری تھی ماتلی، 42 گرمی تھی، پتہ نہیں رمضان ٹھنڈا ہو یا اور بھی گرم ہو جائے، لیکن گرم ہو یا سرد فضل آباد والوں انشاءاللہ سب روزے رکھیں گے، ہوا وعدہ؟ نہیں نہیں، یہ بات مجھے یقین نہیں آ رہا، ایمان کے ساتھ بولو انشاءاللہ رکھیں گے، انشاءاللہ، اور پھر تراویح بھی پڑھیں گے. وری ماتلی میں جا چندا دڑے رمولے تے خبر ہے کہ حافظ تکڑو کیڑو تو پڑھے، یا ولا سر کتھو تو پڑھے، اتے ونجی نماز پڑھا حافظ اب وری اللہ خدا خوش کرے نے سہی من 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 یا لمون ہے اگ میں دلے چھاپڑی سمجھ میں ہکڑو کر کو نہ او خدا جا بانا قرآن ٹھاہے ٹھاہے پڑھبوا، تجوید ساں، ترتیل ساں قرآن پڑھبوا، اقرا القرآن بلہون العرب و ایاکم بلہون آل فسق، فاسقن دے لہجے ساں قرآن نہ پڑھو، قرآن پڑھو تا عرب جے لہجے میں قرآن ٹھاہے ٹھاہے قرآن پڑھو، سونی طرح قرآن پڑھو. جڑی مل قیام میں بیہو تھا نا تراویح میں جے کو بیہو تھا قیامت دے آڑے اللہ تعالی کے پنجو دیدار کرائیں گو. اے رمضان میں جے کا یا تراویح دی نماز نا تراویح دی نماز میں جے کو سجدو تھا کہو ہر سجدے جے عوض نور جو شہر رب عطا فرمائے، نور جو شہر، نور جو شہر، ماتلی بھی شہر آ، ٹنڈو بھی شہر آ، تلہار بدین شہر آ، ہکڑو شہر نور جو ہتے انچ انچ دے جھیڑو آ، پلاٹ پلاٹ دے جھگڑو آ، پر جے سجو شہر ملے سو بھی جنت میں، سو تو سستو آیا مہانگو آ. ہانے بدھ حدیث تو بدھایا یہاں ٹھری پہنگی، سبحان اللہ. سائیں فرمائیں تھا تا ولیس عبد المومن یصلی فی لیلۃ فیھا، کو بھی مومن اڑو نہ ہے جے کو رمضان دے راتن میں نماز تراویح یا تہجد تو پڑھے، الا كتب الله له 1500 حسنۃ بكل سجدہ، ہر سجدے دے عوض اللہ تعالی 1500 نیکن جو ثواب ان دے دفتر میں لکھے تھے. وَبِكُلِّ سَجْدَةٍ بُنِيَ لَهُ بَيْتًا فِي الْجَنَّةِ مِنْ يَاقُوتَةٍ حَمْرَاءَ. سائیں فرمائیں تھا ہر سجدے جے ایمز رب جنت میں ماری ٹھاہی دو گاڑھے یاقوت جی یاقوت، ہیرن ہیرن ماں، ہیرن ماں سمجھو مجھا دوستو، پیسن کا چاندی مہانگی آ، چاندی کا سون مہانگو آ، سون کا ہیرا مہانگا آ، ہیرا کا یاقوت مہانگو آ. یاقوت میں ٹھہل ماری ہوندی، ہر سجدے تراویح دے سجدے سجدے دے عوض وہ ماری جنت جی ملندی. لہا 60,000 باب جے کے 60,000 ترگے دروازہ ہوندا. ہے سجی فضل آباد گڈ کیو، سجی فضل آباد جا دروازہ گڈ کیو تے 60,000 کون تھیندا، سلیم کالونی ملایو سے تب 60,000 در کون تھیندا، 60,000 روپے در ہوندا یا ماڑی بت کا ماڑی ہوندی وے، یہ سمجھو تو سجی ماتلی جڑی ہکڑی ماڑی ہوندی سب یاقوت جی وہ ملدی سجدے سجدے جے عوض جے کو تراویح جو سجدو دنوی.
بولو سودا سستا ہے یا مہنگا ہے؟ سستا ہے یا مہنگا ہے؟ تو پھر تراویح بھی پڑھنی ہے, بڑے شوق کے ساتھ پڑھنی ہے, اور رمضان المبارک میں قرآن کی تلاوت کثرت سے کرنا, کثرت سے قرآن پڑھنا, کیونکہ میرے آقا فرماتے ہیں الرمضان والقرآن یشفعان للعبد یوم القیامة, جب قیامت کا دن ہوگا ادھر سے قرآن آئے گا ادھر سے رمضان آئے گا, دونوں ایک حسین صورت میں اللہ کے حضوری میں پیش ہوں گے. رمضان کہے گا میرے مولا یہ فضل آباد کے لوگ ہیں, یہ مرد, یہ بیٹیاں, یہ عورتیں, یہ رمضان کے روزہ رکھا کرتے تھے میرے مولا, بڑی گرمیاں تھیں لیکن انہوں نے ایک روزہ نہیں چھوڑا, شدت کی پیاس لگتی تھی, نفس کہتا تھا آج روزہ رکھا ہے کل نہیں رکھوں گا, لیکن جب کل ہوتی تو پھر روزہ رکھ لیتے تھے میرے مولا. انہوں نے رمضان کی قدر شناسی کی تھی, میں سفارش کرتا ہوں ان کو بخش دے. پھر ادھر سے رمضان آئے گا میرے مولا, یہ فضل آباد کے یہ عاشقان مصطفیٰ ہے میرے مولا, لوگ بستروں پر سویا کرتے تھے اور یہ بیٹھ کر قرآن پڑھا کرتے تھے, کبھی دن میں قرآن پڑھتے کبھی رات میں قرآن پڑھتے میرے مولا. قرآن کی وجہ سے انہوں نے اپنی آنکھوں کی نیند خط اڑا دی تھی میرے مولا, انہوں نے قرآن کی قدر شناسی کی تھی. میں سفارش کرتا ہوں رب کائنات فرمائیں گے کہ اے رمضان تیری سفارش بھی قبول ہے, اے قرآن تیری سفارش بھی قبول ہے, جن کے لیے تم سفارشی ہو ان کو اپنے ساتھ پکڑو اور جنت کی طرف لے جاؤ. بولو یہ رمضان تمہاری شفاعت کرے گا, یہ قرآن تمہاری شفاعت کرے گا, چاہیے نہیں چاہیے؟ بولو چاہیے نہیں چاہیے؟ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ, صلی اللہ علیک یا رسول اللہ, تفتح ابواب السماء. چاند نظر آتا ہے تو آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں, وہ تخلق فی ابواب الجحیم, جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں, وہ تخلق فی مرد الشیاطین, جسے رمضان کا چاند نظر آتا ہے شریر شیطانوں کو قید کر دیا جاتا ہے, شیطان باندی بنا دیے جاتے ہیں اور رحمت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں. اللہ تعالی کی رحمت پکارتی ہے رمضان کی ہر رات میں, جب رات کا پچھلا پہر ہوتا ہے رب کائنات اعلان فرماتے ہیں ہے کوئی مجھ سے مانگنے والا, ہے کوئی میرے در پہ آنے والا, ہے کوئی میرے در پہ ہاتھ کھڑا کرنے والا, ارے دیکھو یہ میں نے اپنی رحمت کے دروازے تمہارے لیے کھول دیے, اگر کوئی مریض ہے آئے تو میں شفا عطا کروں, اگر کوئی درد مند ہے آئے اس کے درد دور کر دوں, اگر کوئی بے اولاد ہے میرے در پہ آ جائے میں اس کو اولاد کی نعمت عطا کروں, ہے کوئی مجھ سے مانگنے والا, ہے کوئی میرے در پہ جھکنے والا, رات کے پچھلے پہر یہ میرے رب کی رحمت کی صدائیں آتی ہیں. بھائیو دوستو رمضان کی راتوں میں
दामन फैला देना मेरे मौला, एक मंगता मैं भी तेरे दर पे आ गया। मेरे मौला मुझ पे करम कर दे, मुझे अपनी रहमतों से नवाज दे। मेरे मौला एक मंगता एक भिखारी मैं तेरे दर पे आया हूँ। मेरे दोस्तों रमजान की दुआएं रद्द नहीं होती। पढ़ो सल्लल्लाहु अलैहि गया रसूल अल्लाह دو وقت یاد رکھ لیں، ایک رات کا پچھلا حصہ اور دوسرا رمضان کے روزے افطاری کا وقت۔ سبحان اللہ۔ اب مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ بعض لوگ یہ وقت جو قبولیت کا ہے وہ بڑی بے دردی سے گنوا دیتے ہیں۔ کیسے؟ میں نے اکثر دیکھا ہے کہ لوگ یا تو روزہ گھر میں افطار کرتے ہیں، پھر مسجد میں آتے ہیں، ایک رکعت نکل جاتی ہے، دو رکعتیں نکل جاتی ہیں، یا پھر چلتے بھاگتے بھاگتے آتے ہیں، آ کے مسجد میں روزہ افطار کرتے ہیں، اس وقت پہنچتے ہیں جب اذان ہو چکی ہوتی ہے۔ اب وہ جو آخری لمحے ہوتے ہیں نا روزے دار کے، وہ گنوا دیتے ہیں۔ میری گزارش یہ ہے کہ آپ عصر کے بعد ہو سکے تو مسجد میں بیٹھ جائیں۔ عصر سے لے کر مغرب تک رمضان کے مہینے میں یہ روٹین بنا لے۔ اگر آپ کام کاج پہ جاتے ہیں بھلے جائیں، لیکن کم سے کم 15 منٹ پہلے پہنچ جائیں، 15 منٹ مسجد میں پہلے پہنچ جائیں، تاکہ وہ جو آخری لمحات ہوتے ہیں نا وہ دعا مانگے مسجد میں۔ مسجد ہو، اللہ کا گھر ہو، پھر وہ گھڑی ہو مقبولیت والی، قبلہ رخ بیٹھے پھر دیکھیں کیا رنگ لگتا ہے، اور اس وقت دل نرم ہو جاتا ہے۔ ایک بھوک کی شدت بھی ہوتی ہے اور بندہ اپنے رب کی طرف متوجہ ہوتا ہے۔ اس وقت کی دعا جو ہوتی ہے نا وہ لال ہیرا اور جواہر سے بھی زیادہ قیمتی ہوتی ہے۔ میری گزارش ہے کہ اس گھڑیوں کا قدر کیا کریں۔ یہ گھڑیاں آپ کی راستے میں نہ گزریں، گھر میں نہ گزریں، یہ مسجد میں گزریں، تاکہ روزہ بھی افطار کر لیں، پھر تکبیر تحریمہ کے ساتھ امام کے ساتھ جماعت میں بھی شریک ہو جائیں۔ کچھ لوگوں کو بس پکوڑے کا شوق ہوتا ہے، بھئی مسجد میں پکوڑے نہیں ملیں گے پھر میرا روزہ صحیح نہیں ہوگا۔ لیکن میں آپ کو ایک بڑی قیمتی بات بتانے لگا ہوں، جو میں نے مسجد نبوی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حضوری میں ایک اللہ کے ولی سے سنی۔ سناؤں آپ کو؟ رسول اللہ کے حضوری میں میں نے ایک اللہ کے ولی سے یہ بات سنی، اور میں نے اس کا تجربہ کیا ہے، اور بہت ہی فائدہ مند بات ہے۔ وہ کیا؟ اس ولی نے فرمایا کہ جب افطار کرنے لگو تو ایسی چیز سے افطار کرو جس کو آگ نے نہیں چھوا ہو، جو جس کو آگ کی گرمائش نہیں آئی ہو، ایسی چیز سے روزہ افطار کرو، کبھی بھی زندگی میں بیمار مت بنو گے، بیمار نہیں ہوگے، مریض نہیں بنو گے۔ ایسی چیز کھاؤ جو جس کو آگ کی تپش نہ ملی ہو۔ ہم تو روزہ افطاری پکوڑے پر کرتے ہیں، پکوڑے کو گرمی لگتی ہے نہیں لگتی؟ جی، یہ تو بھونا جاتا ہے تیل میں، دیکھا اس کا حال کیسے ہوتا ہے، سمجھے نا؟ تو اگر آپ روزہ افطار کرتے ہیں
تو کھجور پہ افطار کرے، یہ ایسی چیز ہے جس کو آگ نے نہیں چھوا ہوا. اگر کھجور نہیں ہے تو یہ پانی ہے، یہ اللہ کی بڑی نعمت ہے، یہ پانی ہے. اور یاد رکھیں کہ افطاری کے ٹائم پر کوئی بھی جو کولڈ ڈرنک ہے نا وہ نہ پیا کریں، مثلاً پیپسی کولا ہے، کوکا کولا ہے، مرنڈا ہے، یا اس طرح کی آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں. تو ایسی چیزیں وہ سارا دن آدمی پیاسا ہوتا ہے نا، تو وہ جو اپنے گردے ہیں نا وہ سکڑ جاتے ہیں، پھر اس وقت جو کولڈ ڈرنک پیتا ہے اس میں تیزاب ہوتا ہے، تیزابیت ہوتی ہے، کیمیکلز ہوتے ہیں، وہ جب اس میں پڑتے ہیں تو اس سے گردے فیل ہونے کا خطرہ ہے، گردے فیل ہو جاتے ہیں. اس لیے میرے آقا نے فرمایا کہ جب تم روزہ افطار کرو تو کھجور سے افطار کیا کرو. اور سنیں، جب پانی پیئے نا تو ایک بڑی پتے کی بات آپ کو بتاتا ہوں. میرے آقا نے فرمایا کہ پانی پیو تو بڑے لمبے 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 گھونٹ نہ لیا کرو، کیونکہ اس سے تم بیمار ہو جاؤ گے. اب یہ تو میرے نبی نے فرمایا کہ بیمار ہو جاؤ گے، اب ڈاکٹر کہتے ہیں کہ جب بندہ پانی پیتا ہے اور بڑے گھونٹ لیتا ہے نا تو یہ بڑے گھونٹ جا کر اس کے جگر سے ٹکراتے ہیں، یوں زور سے ٹکراتے ہیں، ٹکرانے سے اس کا جو جگر ہوتا ہے وہ مریض بن جاتا ہے. میرے نبی نے پہلے بتا دیا، میرے آقا نے فرمایا کہ پانی پیتے ہو نا تو اس طرح پانی پیو کہ چھوٹے گھونٹ لو اور چوس چوس کے. اس طرح چوس چوس کر پیو، یہ آہستہ آہستہ تمہارے جگر پر لگیں گے نا تو آہستہ آہستہ اس کو سکون اور راحت ملے گی، جگر کو تقویت ملے گی. اج پاکستان میں 130 سینکڑوں مانو جگر جا بیمار تھیا ہے، سائیں یا کاری سائی جیوری ہیپاٹائٹس بی سی الے چا چا، یہ سب جگر جو بیماریوں پانی میں پیدا تھی ہوئی، گندو پانی. مجھا دوستو تو مدینے والے سائیں اساں کے جو طریقوں سے کاریوان انہوں نے تے عمل کرنا سانجلا دینی دنیاوی فائدہ. تو روزے کھولن والا کھجور تے روزو افطار کیو، پو بھلی بھی شے جے کا کھان چاہو تا بھلی کھاؤ، مانی کھاؤ، پانی پیو، چاور کھاؤ، سہی مجھا پکوڑا کھاؤ، جے کو بنے وسو کھاؤ، پر پہری جے کو پہری شے تواں دے اندر میں ونجے وہ کھجور ہو جے. سائیں فرمان دا اکرمو امتکم النخل، پنجی پپھی کھجور جی عزت کیو، اپنی پھوپھی، پھوپھی کہتے ہیں کیا، بوا، پھپھو، اپنی پھپھو کھجور کی عزت کرو. صحابہ نے کہا یا رسول اللہ یہ ہماری پھپھو کیسے بن گئی، کھجور ہماری پھپھو کیسے بن گئی؟ میرے آقا نے فرمایا کہ جس مٹی سے اللہ تعالی نے حضرت آدم کا وجود پیدا کیا تھا نا، کچھ تھوڑی سی مٹی بچ گئی، اس مٹی کو میں سے کھجور کا درخت پیدا ہوا. تو یہ باپ کی بہن ہو گئی نا، جس چیز سے باپ کی پیدائش ہوئی اسی چیز سے کھجور کی پیدائش ہوئی، تو باپ کی بہن ہو گئی نا، تو باپ کی بہن کو کیا کہتے ہیں، پھپھو کہتے ہیں نا. میرے آقا نے فرمایا اپنی پھپھی کھجور کی عزت کیا کرو. اور کھجور مکمل غذا ہے، مکمل غذا ہے، جسم کو جتنی بھی چیزیں چاہیے، وٹامن اے چاہیے، وٹامن بی چاہیے، بیٹوریو چاہیے، وٹامن سی چاہیے، وٹامن ای چاہیے، جتنی بھی وٹامنز چاہیے، جتنی بھی پوٹینشلٹیز چاہیے وہ ساری کی ساری کھجور میں اللہ نے رکھی. دنیا کے اندر دو چیزیں بلکہ تین چیزیں مکمل غذا ہیں، یاد رکھو گے، تین چیزیں مکمل غذا ہیں، ایک کھجور، دوسرا زمزم کا پانی، اور تیسرا دودھ
سبحان اللہ. دودھ اگر زمزم پیو بھوکا ہے تو بھوک مٹائے گا, پیاسا ہے تو پیاس مٹائے گا, بیمار ہے تو شفا دلائے گا. اگر مشکل زدہ ہے زمزم پیے مشکل مٹا دے گا. میرے دوستو تو یہ تین چیزیں تمہارے گھر میں ہونی چاہیے. اگر تمہارے گھر میں کوئی برتن سونے سے بھرا ہوا رکھا ہے, مثلا یہ برتن ہے جو سونے سے بھرا ہوا ہے, اس سے بہتر ہے کہ زمزم سے بھرا ہوا برتن تمہارے گھر میں رکھا. زمزم سے بھرا ہوا برتن سونے سے بھرے ہوئے برتن سے زیادہ نفع دینے والا ہے, کیونکہ زندگی میں ایسے لمحات آئیں گے تمہیں سونا نفع نہیں دے گا لیکن زمزم کام دے جائے گا. میرے آقا فرماتے ہیں کہ سحری پر بھی کھجور کھایا کرو, تسحروا فإن في السحور بركة, سحری کیا کرو کہ سحری میں اللہ نے برکت رکھائی ہے. ان اللہ وملائکته یصلون علی المتسحرین, اللہ اور اس کے ملائک ان لوگوں پر صلوات پڑھتے ہیں, درود بھیجتے ہیں جو سحری کرنے والے ہوتے ہیں. کیا کرتے ہیں بولو؟ کچھ لوگ کہتے ہیں نہیں یار ہم سحری نہیں کرتے بس روزے کی نیت کر لیتے ہیں. نہیں, میرے آقا کی سنت ہے, اور سحری کھانے والوں پر اللہ بھی صلوات بھیجتا ہے اور فرشتے بھی صلوات بھیجتے ہیں. پڑھیے صلی اللہ علیہ کیا یا رسول اللہ وسلم. میرے آقا فرماتے ہیں قد ازلکم شہر عظیم مبارک, تمہارے اوپر وہ مہینہ سایہ فگن ہو رہا ہے جو بڑی عظمتوں والا بڑی برکتوں والا ہے. فیہ لیلۃ خیر من الف شہر, اس رمضان کے مہینے میں ایک رات ایسی ہے جو ایک ہزار مہینوں سے زیادہ فضیلت والی ہے. میرے آقا فرماتے ہیں دوسرے مہینوں میں فرض ادا کرو, رمضان کے نفل کا شان اور بھی زیادہ ہے. دوسرے مہینوں کے 70 فرض رمضان کے ایک فرض کے برابر نہیں ہو سکتے. جو رمضان میں خیرات کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی روزی میں برکتیں ڈال دیتا ہے. جو عورت رمضان کے مہینے میں ساری افطاری کا کھانا پکاتی ہے, گرمی کی وجہ سے اس کے بدن سے پسینہ نکل پڑتا ہے, آنکھوں سے دھوئیں کی وجہ سے آنسو نکل پڑتے ہیں, اس عورت کے بدن پر اللہ تعالیٰ دوزخ کی آگ حرام کر دیتا ہے. سبحان اللہ. وہ عورت جو کھانا پکاتی ہے ساری افطاری کا روزے داروں کے لیے, اپنے شوہر کا کہنا مانتی ہے, اللہ کے فرائض ادا کرتی ہے, رمضان کے روزے رکھتی ہے, یہ عورت قیامت کے دن اٹھے گی تو جنت کے 8 دروازے اس کے لیے کھلے ہوں گے. یہ جنتی بی بی ہے, جنتی جو رمضان کے روزے بھی رکھتی ہے, اپنے شوہر کا کہنا بھی مانتی ہے. یہ جنتی عورت کی علامتیں ہیں جو میرے نبی نے بیان فرمائی. عزیزان گرامی, اس مہینے میں دنیا کی مشغولی کم کرنی ہے اور آخرت کی مشغولی بڑھانی ہے. کیا بات آپ کو قبول ہے؟ اللہ تعالیٰ نے جتنا دیا ہے اللہ کے دیے میں سے خیرات کرنی ہے.
خیرات کرنی ہے، اللہ کے نام پر دنیا دولت کو لٹانا ہے۔ میرے آقا نے فرمایا کہ کسی نے نئے کپڑے سلوائے، کیا کیا؟ نئے کپڑے سلوائے، اور پرانے کپڑے اللہ کی راہ میں کسی مسکین کو دے دیے۔ تو یہ زندگی میں اور مرنے کے بعد اللہ کی امان، زمان اور حفاظت میں آ جاتا ہے۔ جو رمضان کے مہینے میں ایک جوڑا کسی کو خیرات دیتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو 70 جنت کے جوڑے دے گا جو اطلس اور حریر کے ہوں گے۔ ریشم پٹ تو ہاں ڈٹھو بھی کون ہوں دو بد میں بد گھنی بوس کی ڈٹھی ہوں دو سو نظام آنی پہن بھائی اساں جی جاج دکھو ہاں ریشم ہو پٹ تو ہی ریشم قیمتی ہوں دو آ مجھا دوستو سائیں فرمائن چاہتے ہکڑے وگے جے بدلے میں اللہ تعالیٰ 70 وگا ریشم ہی اطلس ہی حریر جاتا فرمائیں سبحان اللہ وری جے رب توفیق جے تا رمضان جو مہینو ونی مدینے مکے میں گزاری سائیں فرمائن تھا جے رمضان جے مہینے میں عمرو ادا کیو انہیں مو محمد کریم سا گڑ جڑو حج ادا کیو سبحان اللہ ماتلیت مجھے مالک جی وڈی مہربانی ہے الحمدللہ مدینہ شریف میں مجھے حاضری تھی رمضان میں اے رمضان میں مکھے ماتلی جا وڈا وڈا قافلہ ملندا ہے نظامانی پاڑے جو خاص جدا قافلو ہوندو ہے پاٹرولن جو کھٹن جو سائیں مجا کشمیرن جو قافلن جا قافلہ الحمدللہ مدینہ شریف میں مکہ پاک میں ایندا ہے نا ماتلی تے مدینے والے سائیں جی خاص مہربانی ہے واپاری ملندا حیدرآباد مو سامان وٹی اچوں کراچی مو سامان وٹی اچوں ٹنڈے مو وٹی اچوں ایترو فائدو نہ تھیندو جترو ماتلی مو سامان وٹی ایندا تو فائدو تھیندو ماتلی تے اللہ جی خاص مہربانی ہے مجھا دوستو چھو تے اللہ جے دوستن جا قدم لگ لہن خدا جے دوستن جا آستانہ ہے سمجھو تا نظامانی پاڑے میں بکڑے اللہ جے بانے جا قدم لگ لہن کو سمانو ہی تے اللہ وارو کو رہی ویوا انہیں جو اج تائیں بھی آثار انہیں جا تعلیم اج تائیں بھی نظامانی پاڑے میں موجود آئے مجھا دوستو تا اللہ ہمارن کے صدقے انہیں خطے تھے انہیں علاقے تھے اللہ جی رحمت وسلم اللہ جل سنیان جی اکھ دیے چوندن چراغ تلے اندھیرا چراغ تلے اندھیرا پرے پرے جا مانو فائدو بٹھنا ہے پاسے میری ہوں دے باہر بیلا بوڑیے کندھی سکائی کان دریا تو تے داہ دیندس دیئے کیا مجھے مجھا دوستو تا صالحن جی صحبت میں بے ہو اللہ وارن جی صحبت میں بے ہو من سرکم من یتقبل اللہ صلاتکم فلیؤمکم برکم اگر تم چاہتے ہو تمہاری نمازیں اللہ کی بارگاہ میں جلدی مقبول اور منظور ہو جائیں تو کسی اللہ والے کے پیچھے جا کر نمازیں پڑھا کرو کسی اللہ کے پیارے صالح بندے جو تم میں سے سب سے نیک بندہ ہو صالح بندہ ہو اس کے پیچھے جا کر نماز پڑھو یہ نمازیں جلدی اللہ کی بارگاہ میں مقبول ہو جائیں تو رمضان کے مہینے میں خیرات کرنی ہے اللہ والوں کی زیارت کرنی ہے قرآن کی تلاوت کرنی ہے روزے رکھنے ہیں نماز جماعت کے ساتھ ادا کرنی ہے بولو نماز جماعت کے ساتھ ادا کرنی ہے میرے دوستو تو اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اس ماہ مبارک کی قدر شناسی کی توفیق عطا کرے رمضان صحیح طور پر منانے کی توفیق عطا کرے تو آج مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ میرے پڑوسی انشاءاللہ سارے رمضان کے روزے رکھیں گے کیا یہ میں امید کروں آپ میں سب روزے رکھو گے انشاءاللہ تراویح بھی پڑھو گے انشاءاللہ تو نہ تو گھنی روزے آتا خدا خوش کر دیجیے بہت خیال رکھ
اللہ مدینہ دکھاری دعا رمضان جا روزہ رکھ جو رمضان ملائے جو اللہ سے دنیا آخرت دی بھلائی چنگائی ہیں کامیابی نصیب فرمائیں دو وما علینا الا البلاغ اللہ اللہ